वेलकम बैक। अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद में तैयारियां मुकम्मल। पाकिस्तान का गैर मुल्की मंदूबीन और सहाफियों के लिए वीजा ऑन अराइवल का ऐलान। वफूद की सतह पर बातचीत आज होगी। मुज़ाकरात का अहम और मरकजी मरहला कल होगा। मुज़ाकरात में शिरकत के लिए अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। ईरान के मुज़ाकराती वफ्द की क़यादत स्पीकर बाक़िर कालिबाफ करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं वफूद की मेहमान नवाजी और सिक्योरिटी के लिए हर मुमकिन इक़दामात यकीनी बनाएंगे। खित्ते के अमन की खातिर पाकिस्तान में बड़ी बैठक। अमरीका ईरान मुस्तकिल जंग बंदी के लिए सारी नजरें इस्लामाबाद। पाकिस्तान की कोशिशों से अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने दोनों ममालिक को बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद मदऊ किया। व्हाइट हाउस के मुताबिक मुज़ाकरात में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर हिस्सा लेंगे। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने एक खुसूसी वफ्द पाकिस्तान भेजने की तस्दीक की, जिसकी क़यादत पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ करेंगे। अमरीका और ईरान में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात आज होंगे। मुज़ाकरात का अहम और मरकजी मरहला कल होगा, जिसमें खलीजी ममालिक, चीन और रूस की बतौर मुबस्सिर शिरकत का इम्कान है। वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी मजीद सख्त। रेड जोन को गैर मुतल्लका अफराद के लिए बंद कर दिया गया। शहर में 2 रोज की छुट्टी के बायस सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात से मुतालिक खुसूसी इजलास हुआ, जिसमें मुज़ाकरात के हवाले से तैयारियों और सिक्योरिटी प्लान का तफसीली जायजा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कहा अमरीका ईरान मुज़ाकरात का इस्लामाबाद में इनेकाद पाकिस्तान के लिए एजाज की बात है। उन्होंने वफूद की मेहमान नवाजी और सिक्योरिटी के लिए हर मुमकिन इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत की। वज़ारत दाखिला में कंट्रोल रूम भी कायम कर दिया गया। हुकूमत ने मुज़ाकरात के शुरका के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान कर दिया। तमाम अफराद को वीजा ऑन अराइवल मिलेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने एक्स पर लिखा, इस्लामाबाद मुज़ाकरात के सिलसिले में आने वाले वफूद और सहाफियों का खैर मकदम करते हैं। तमाम फज़ाई कंपनियों से दरख्वास्त है वो ऐसे तमाम अफराद को बगैर वीजा बोर्डिंग की इजाजत दें। पाकिस्तान आमद पर इमिग्रेशन हुकाम ऑन अराइवल वीजा जारी करे। एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों की रहनुमाई के लिए खुसूसी डेस्क कायम कर दिए गए हैं। तो अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद में तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और निहायत एक इंतहाई अहम और गैर मामूली पेशरफ्त है, जिसने आलमी सिफारतकारी में पाकिस्तान के किरदार को एक बार फिर से मरकज़े निगाह में रखा हुआ है। और इस्लामाबाद में होने वाले ये जो मुज़ाकरात हैं न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के लिए अमन अमान के लिए कलीदी हैसियत रखते हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। हमारे नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। राजा मोहसिन एजाज, बताइए कौन कौन पहुंच चुका है और क्या तैयारियां की गई हैं यहाँ पर? देखिए, पाकिस्तान इस पूरे प्रोसेस को जो है वो पाकिस्तान ने लीड किया और इस वक्त अगर इन मुज़ाकरात की बात की जाए तो तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं और वफूद जो हैं वो पहुंचेंगे आज रात तक। जो तमाम गैर मुल्की वफूद हैं उनकी पाकिस्तान आमद का सिलसिला मुकम्मल हो जाएगा और उसके बाद कल बाकायदा तौर पर ये मुज़ाकरात होंगे। अमरीकी वफ्द की क़यादत अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कर रहे हैं और उनके साथ अमरीकी सदर के नुमाइंदे खुसूसी बराए मिडल ईस्ट स्टीव विटकॉफ भी होंगे और जबकि जैरेड कुशनर भी इस 3 रुकनी जो नॉमिनेशंस बताई गई थी व्हाइट हाउस की तरफ से उसमें शामिल हैं। जबकि ईरानी वफ्द में ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाक़िर कालिबाफ और ईरान के जो वजीर खारजा हैं अब्बास अराक्ची वो शामिल हैं। इसके साथ साथ दोनों जो डेलीगेशंस हैं उनके लिए भी हुकाम मुतलका जो हैं वो भी उनके साथ शामिल होंगे। जो मुज़ाकरात हैं उनका बाकायदा आगाज जो है वो हफ्ते की सुबह यानी कल सुबह से होगा, जैसा कि बताया भी गया था। और इसके साथ साथ अगर सिक्योरिटी इंतजामात की बात की जाए तो इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात किए गए हैं और पहले ही 2 दिन की मुकामी तातील का यहाँ पर ऐलान भी कर दिया गया था। 10 पॉइंट्स ईरान की जानिब से जब ये सीज फायर हो रहा था इब्तदाई जो पाकिस्तान की कोशिशों से मुमकिन हो पाया था तो 10 पॉइंट्स ईरान की जानिब से दिए गए थे, 15 पॉइंट्स अमेरिका की जानिब से सामने आए थे। जो बुनियादी नुकात हैं इस सीज फायर को लेके और अब जो मुस्तकिल अमन की तरफ जाने के लिए जब ये दोनों फरीकैन आमने सामने बैठेंगे तो जो बुनियादी और सबसे अहम नोयत के नुकात हैं उनमें सबसे बुनियादी जो नुकता है वो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज की
مکمل اوپننگ کے حوالے سے ہے. اس حوالے سے امریکہ کا یہ موقف ہے کہ بغیر شرائط کے جو ہے وہ اسے کھولا جائے، جبکہ ایران کا موقف اس حوالے سے یہ ہے کہ وہ اس کو ریگولیٹ کرنا چاہ رہا ہے. اسی طرح جو ایران کا اس حوالے سے بھی تحفظات ہیں کہ جو بار بار جاریت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک پر نہ کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یورینیم انریچمنٹ کو لے کر ظاہر ہے جب پھر یہ مذاکرات ہوں گے اور جو بھی تحفظات ہیں اس کو دور کرنے کے لیے یہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر دونوں ممالک اسلام آباد میں بیٹھنا پاکستان کی یقیناً یہ کامیاب خارجہ پالیسی ہے. راجہ محسن اجاز ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. مزید خبریں اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبر دیں گے آپ کو. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو فرانس کے وزیر خارجہ نے ٹیلی فون کیا ہے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کو ابتدائی جنگ بندی معاہدے کے حصول میں کردار ادا کرنے پر مبارکباد دی. فرانس کا خطے میں پائیدار امن و استحکام کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کی حمایت کا اظہار بھی کیا گیا. پاک فرانس وزراء خارجہ کا لبنان میں جنگ بندی کی سنگین خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش. دفتر خارجہ کے مطابق پاک فرانس وزراء خارجہ کا جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد اور احترام پر زور دیا گیا. دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے، معاشی اور تجارتی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا. پاک فرانس وزراء خارجہ نے باہمی رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل پر تنقید. ٹرمپ نے کہا وال سٹریٹ جرنل کا ایڈیٹوریل بورڈ دنیا کا بدترین اور سب سے زیادہ غلط ہے. وال سٹریٹ جرنل نے رپورٹ کیا ٹرمپ نے ایران میں قبل از وقت فتح کا اعلان کیا. در حقیقت ایران کے خلاف ہم نے کامیابی حاصل کی ہے، ہم نے فتح حاصل کی ہے، اس میں کچھ بھی قبل از وقت نہیں. میری وجہ سے ایران کے پاس کبھی جوہری ہتھیار نہیں ہوں گے. بہت جلد آپ دیکھیں گے ایران کی مدد یا اس کے بغیر تیل کی ترسیل شروع ہو جائے گی. ایران کی مدد ہو یا نہ ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. وال سٹریٹ جرنل کو ہمیشہ کی طرح اپنے الفاظ واپس لینے پڑیں گے. وال سٹریٹ جرنل غلطی کرنے میں ہمیشہ جلدی کرتا ہے. وال سٹریٹ جرنل کبھی نہیں مانتا کہ وہ غلط ہے. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف 2020 سے جاری کرپشن مقدمات کی سماعت اتوار سے پھر شروع ہوگی. اسرائیلی حکام کا کہنا ہے جنگ کے باعث سماعت عارضی طور پر معطل کی گئی تھی، لیکن اب جنگ بندی کے بعد معاملات بحال ہو رہے ہیں. نیتن یاہو پر رشوت، دھوکہ دہی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزامات ہیں. امریکی صدر ٹرمپ اسرائیل کے مفاد میں کئی بار نیتن یاہو کے لیے صدارتی معافی کا مطالبہ کر چکے ہیں. شاندار سفارتکاری کے باعث عالمی سطح پر پاکستان کی پذیرائی. بھارت میں صف ماتم بچھ گئی. سنگاپور کے جریدہ دی اسٹریٹ ٹائمز نے بھی بھارت میں مودی کی پسپائی پر جاری کڑی تنقید کو آشکار کر دیا. بھارتی سیاستدانوں اور مصنفوں نے مودی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا مودی حکومت شدید ناکامی شکار ہے، جبکہ پاکستان دنیا کو تباہ کن خطرات سے نکالنے میں کامیاب ہوا ہے. بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی سمیت دیگر رہنماؤں نے مودی کی ڈپلومیسی کی تصویری مذاق ناکام اور کمزور قرار دے دیا. پاکستان چودھری بنا بیٹھا ہے، انٹرنیشنل میڈیشن کرا رہا ہے. انڈیا از ناٹ ایون ان دیٹ بلڈنگ. If the Prime Minister is compromised, our foreign policy is compromised. اس یدھ میں پاکستان کا رول اچانک بڑا دکھنے لگا. اسیم منیر امریکہ کے راشٹرپتی سے بات کر رہے ہیں اور بھارت جو اپنے آپ کو وشوگرو کہہ رہا تھا وہ کہیں نہیں ہے. تو بھارت کی ہونی چاہیے تھی. انہوں نے کوشش کری، کم سے کم گئے، نیگوشیٹ کرا. اب ہم ہنسی سکتے ہیں نا، ہنسیے اپنے اوپر، ہنسیے ہم نہیں کر پائے ہمارے نکمے پن پر ہنسیے. Look at the paradox of what Mr. Modi's incompetence. There are people thanking Pakistan for bringing an end to what could have been a potential catastrophic consequence of maybe something going entirely out of hand. میرے لیے تو بڑی ہے، مطلب I can't digest this کہ پاکستان میڈیٹ کرے. US وائس پریزیڈنٹ پاکستان میں آئے، ایران کے اسمبلی کے اسپیکر یا جو ریپرزینٹ وہ آئیں گے، 2-3 دیشوں کے لوگ آئیں گے، 2 دن وہاں اکٹھے بیٹھیں گے اور بات چیت ہوگی. ہماری جو فورن پالیسی ہے، this is Prime Minister Modi's personal foreign policy. You can see the result of this. It's a universal joke. پاکستان وہ شانتی دودھ بن گیا. اس کے پیچھے کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے پردھان منتری نریندر مودی کی ان پڑھ کھیکی والی ودیش نیتی، ایک کھیکی جبرن گلے پڑوں والی جو ودیش نیتی ہے، اس کے کارن سے آج بھارت الگ الگ پڑ گیا ہے. یہ ہماری کورنیتک انترراشٹری کمزوری. سیز فائر کی بات، دونوں میں سمجھوتا کرانے کی بات بھارت کو کرنی چاہیے تھی، لیکن جب بھارت کے پردھان منتری اسرائیل میں جا کے کہیں گے کہ یہ دھرتی فادر لینڈ ہے، بھارت مدر لینڈ ہے،
आपने तो उसी दिन अपनी विदेश नीति को खत्म कर दिया। अमेरिका ईरान जंग बंदी करा के पाकिस्तान आलमी सतह पर उजागर हुआ तो भारतीय वजीर आजम मोदी मजाक का निशाना बन गए। बैनुल अक़वामी मंडी में आज भी खाम तेल की कीमतों में इजाफा देखा जा रहा है। लंदन ब्रेंट खाम तेल 0.39% इजाफे से $96.29 फी बैरल हो गया, जबकि वेस्ट टेक्सास खाम तेल की कीमत में 0.3% इजाफा हुआ और कीमत $98.16 फी बैरल हो गई। गैर मुल्की मीडिया का कहना है आबने हुर्मुज़ में नकलो हमल बंद होने से तेल की सप्लाई मुतासर हो रही है, जिसकी वजह से खाम तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है। एशियाई स्टॉक मार्केटों में आज मजबूत रुझान देखा जा रहा है। टोक्यो के निकाई इंडेक्स में 0.7% इजाफा हुआ, जनूबी कोरिया के कोस्पी इंडेक्स में 0.6% और शंघाई कंपोजिट इंडेक्स में 0.2% का इजाफा देखा गया। हांगकांग का हैंगसेंग इंडेक्स भी 0.2% बढ़ गया। मुंबई स्टॉक के सेंसेक्स इंडेक्स 0.8%, जबकि निफ्टी 50 इंडेक्स 0.5% ऊपर ट्रेड कर रहा है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज कारोबारी हफ्ते के आखिरी दिन तेजी देखी जा रही है। 100 इंडेक्स का आगाज 2327 पॉइंट्स इजाफे से हुआ। करेक्शन के बाद 2158 पॉइंट्स इजाफे से इंडेक्स 1,67,676 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। IMF का कहना है मशरिक़ वुस्ता में जंग से मुतासरा कमजोर मईशतों को $50 अरब तक फराहम किए जा सकते हैं। IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने जुमेरात को AFP को शेयर किए गए बयान में कहा, मशरिक़ वुस्ता जंग के देरपा माशी असरात होंगे। सप्लाई चेन में रुकावटों से ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ में इजाफा हो रहा है। 4.5 करोड़ अफराद मुतासिर हो सकते हैं। जंगबंदी की सूरत में भी पहले जैसी माशी सूरत हाल की वापसी मुमकिन नहीं। IMF मशरिक़ वुस्ता में बहरान के असरात की तफसीली रिपोर्ट 2026 की रिपोर्ट में देगा। रवा माली साल 2026 में GDP की शरह नमू 3.5% तक बढ़ने का इम्कान है। एशियाई तरक्याती बैंक ने सालाना तरक्याती आउटलुक रिपोर्ट जारी कर थी। रिपोर्ट में माली साल 2027 में मईशत में 4.5% इजाफे की पेशगोई की गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मैन्युफैक्चरिंग में बेहतरी और सरमायाकारी से 2027 में मौशी तरक्की मुतवक्के है। पाकिस्तान में इक्तिसादी इस्लाहात के बायस मईशत मुस्तहकम हुई है। मशरिक़ वुस्ता तनाव और तेल की आलमी कीमतों में इजाफे से पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने का खदशा है। आइंदा माली साल महंगाई की शरह 6.5% तक पहुंच सकती है। रवा माली साल के इख्तिताम तक अफरात ज़र 6.4% तक रहने का इम्कान है। मशरिक़ वुस्ता तनाव पैदावार और तरसीलात ज़र में कमी का बायस बन सकता है। वेलकम बैक। उम्मीद है इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के दौरान अमन मुआहिदा हो जाएगा। ईरान ने उन तमाम चीजों से इत्तेफाक कर लिया है जिस पर उसे इत्तेफाक करना था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की NBC न्यूज से गुफ्तगू, कहा ईरान अमरीका मुज़ाकरात से कबल इसराइली वज़ीर आज़म लबनान पर हमलों में कमी करेंगे। इससे मुताल्लिक नेतन्याहू से बात कर ली है। ईरानी ओहदेदार जब मीडिया से बात नहीं करते तो मुनासिब नजर आते हैं। अमरीकी सदर ने ट्रुथ सोशल पर लिखा कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ से तेल की नकलो हरकत पर बहुत खराब काम कर रहा है। ये वो मुआहिदा नहीं जो हमारे दरमियान तय हुआ था। ऐसी खबरें हैं कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले टैंकर से फीस वसूल कर रहा है। ईरान को ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा कर रहा है तो फौरन बंद कर दे। ईरान ने आबने हुर्मुज़ को जुज़वी तौर पर खोलने का ऐलान किया है। ईरानी हुकाम का कहना है रोजाना 15 जहाजों को आबने हुर्मुज़ से गुजरने की इजाजत दी जाएगी और हर जहाज को पासदाराने इनकलाब से मंजूरी लेना होगी। नया निजाम पासदाराने इनकलाब की निगरानी में नाफिज किया गया है। हुकाम का कहना है सूरत हाल जंग से पहले जैसी नहीं होगी। बरतानिया के वजीर आजम कीर स्टारमर ने आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के मामले पर सदर ट्रंप से राबता किया है। बरतानवी वजीर आजम के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया, स्टारमर और सदर ट्रंप ने कहा वो आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए किसी हद तक पहुंचने के अमल के अगले मरहले में दाखिल हो चुके हैं। सर कीर स्टारमर कतर में हैं, जहां से उन्होंने टेलीफोन पर सदर ट्रंप से गुफ्तगू की और अमरीकी सदर को आबनाए हुर्मुज़ खोलने के लिए काबिले अमल मंसूबों पर इत्तफाक के लिए शराकतदारों का इकट्ठा करने की कोशिशों से आगाह किया। उन्होंने इस बात पर इत्तफाक किया कि हम किसी हद तक पहुंचने के अगले मरहले में दाखिल हो चुके हैं। स्टारमर और ट्रंप ने जहाज रानी को जल्द अज जल्द बहाल करने के लिए मंसूबे की जरूरत पर गुफ्तगू की है। ट्रंप ने एक्स पर लिखा, आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले ऑयल टैंकर से फीस वसूल करने की इतलात हैं। अगर ऐसा हो रहा है तो ईरान इसे फौरी तौर पर बंद करे।
اس سے پہلے اسٹارمر نے کہا تھا آبنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر کسی قسم کا ٹول یا فیس قابل قبول نہیں ہوگی۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان میں ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ترک صدر نے کہا پاکستان میں ہونے والے امریکہ ایران مذاکرات کو پائیدار امن کے لیے استعمال ہونا چاہیے۔ مذاکرات کو دیرپا امن کے حصول کے لیے انتہائی حد تک استعمال کیا جانا چاہیے۔ ترک وزیر خارجہ نے امریکہ اور ایران میں جنگ بندی کا خیر مقدم کیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں حاکان فیدان نے کہا پاکستان میں ہونے والے مذاکرات میں فریقین کو تعمیری ہونا چاہیے۔ اسرائیل کی جانب سے مذاکراتی عمل کو سبوتاژ کرنے کی کسی بھی کوشش کے خلاف عقل سے کام لینا ضروری ہے۔ بین الاقوامی برادری کو اسرائیل کی ممکنہ تخریب کاری سے چوکنا رہنا اور مناسب جواب دینے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ ترک وزیر خارجہ نے مزید کہا جب تک اسرائیل کی توسیع کے لیے جارحانہ اقدام ختم نہیں ہوتے تب تک مشرق وسطی میں دیرپا امن قائم نہیں ہو سکتی۔ اسرائیل نے غزہ میں نسل کشی کا دائرہ لبنان تک پھیلا دیا ہے۔ ایران سے براہ راست رابطے جاری ہیں تاکہ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات کو کامیاب بنایا جا سکے۔ جرمن چانسلر فیڈرک مرز نے کہا امریکہ ایران کی جنگ کی وجہ سے نیٹو اتحاد کو ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، یہ یورپ کی سلامتی کے لیے ضروری ہے۔ صدر ٹرمپ سے ٹیلی فونک گفتگو میں مذاکرات کے ذریعے امن قائم کرنے پر زور دیا ہے۔ انہیں یقین دلایا ہے کہ معاہدہ طے پانے کی صورت میں جرمنی سمندری راستوں کی حفاظت کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے امریکی ہم منصب مارکو روبیو نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ عرب میڈیا کے مطابق رابطے میں امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی معاہدے اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے لبنان کی تازہ ترین صورتحال اور اس حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر بھی بات کی۔ شہزادہ فیصل بن فرحان سے اسپین کے وزیر خارجہ نے بھی رابطہ کیا۔ خطے کی صورتحال، سلامتی اور استحکام کے لیے کی جانے والی کوششوں پر بات کی گئی۔ ایرانی نائب صدر محمد رضا عارف نے جنگ بندی کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ بیان میں کہا اسلام آباد مذاکرات میں ایران فعال طریقے سے شامل ہوگا۔ مذاکرات کا ہدف اپنی فوجی کامیابیوں کو سفارتی طور پر مزید تقویت دینا ہے۔ 40 روزہ جنگ میں ایران نے دشمن کے انداز سے غلط ثابت کیے، کامیابی کی بنیاد ایرانی قوم کا عزم ہے۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں اسرائیلی حملوں کے بعد بڑے پیمانے پر تباہی پھیل گئی۔ رات بھر اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان جھڑپیں جاری رہیں۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 300 سے تجاوز کر گئی، 1100 سے زائد زخمی ہیں۔ ہمیں اسرائیلی حملوں سے بچائیں۔ لبنان نے جنگ بندی کے لیے پاکستان سے مدد مانگ لی۔ لبنان کے وزیر اعظم کا شہباز شریف سے رابطہ، کہا جنگ بندی محفوظ بنانے میں آپ کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے لبنان پر صہیونی فوج کے وحشیانہ حملوں کی شدید مذمت کی، کہا پاکستان امن کے لیے مخلصانہ کوششوں میں مصروف ہے۔ اسی جذبے کے تحت ایران امریکہ مذاکرات کی میزبانی کر رہے ہیں۔ دونوں رہنماؤں نے رابطے میں رہنے پر اتفاق کیا۔ اسرائیل کے لبنان پر حملے جاری ہیں۔ ایرانی اسپیکر محمد باقر قالباف نے خبردار کیا کہ وقت تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ ایرانی اسپیکر محمد باقر قالباف نے ایکس پر پوسٹ میں لبنان میں جنگ بندی کے حوالے سے اپنا پرانا ٹویٹ بھی ری ٹویٹ کیا۔ کہا لبنان سمیت تمام مزاحمتی محاذ جنگ بندی 10 نکاتی تجاویز میں شامل ہیں۔ لبنان سمیت تمام مزاحمتی محاذ پر جنگ بندی 10 نکاتی تجاویز کا پہلا نقطہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف لبنان کے مسئلے پر عوامی سطح پر واضح زور دیا ہے۔ لبنان معاملے سے انکار یا پیچھے ہٹنے کی کوئی گنجائش نہیں۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کی بھاری قیمت ہوگی۔ لبنان پر اسرائیلی حملے بند اور لبنان کو جنگ بندی میں شامل کیا جانا چاہیے۔ برطانوی وزیر اعظم کیر سٹارمر کی اسرائیلی میڈیا سے پوڈ کاسٹ میں گفتگو، کہا یہ کہنا مشکل ہے کہ اسرائیلی حملے جنگ بندی کی خلاف ورزی ہیں یا نہیں، ہمیں جنگ بندی کی تفصیلات تک رسائی نہیں۔ کینیڈا کی جانب سے اسرائیل کے لبنان پر حملوں کی مذمت کی گئی ہے۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے کہا اسرائیل لبنان کی علاقائی سالمیت کا احترام کرے، شہریوں کا احترام اور تحفظ بین الاقوامی قانون کے تحت ضروری ہے۔ لبنانی حکومت کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔
کینیڈا کی جانب سے اسرائیل کے لبنان پر حملوں کی مذمت کی گئی ہے۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے کہا اسرائیل لبنان کی علاقائی سالمیت کا احترام کرے، شہریوں کا احترام اور تحفظ بین الاقوامی قانون کے تحت ضروری ہے۔ خبر دیں گے آپ کو ایندھن بچت پالیسی کے تحت سندھ کے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے علاوہ تمام اسلامی مارکیٹس رات 8 بجے بند ہوں گی۔ دکانیں اور مالز رات 9 بجے بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے سنجے سادوانی۔ جی سنجے۔ ہاں جی بالکل، سندھ حکومت نے بھی کفایت جاری پالیسی کے تحت مارکیٹ، شاپنگ ہالز اور شادی ہالز کے لیے نئے اوقات کار کا اعلان کیا ہے۔ سندھ حکومت کے صوبائی وزیر شجیع اللہ میمن نے نوٹیفیکیشن شیئر کیا ہے۔ ان کے مطابق جو ہے وہ جو نئی پالیسی ہے اس کے تحت دکانیں، مارکیٹ، ریسٹورینٹ، شادی ہال جو ہے ان کے ٹائمنگ کو کم کیا گیا ہے۔ جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے علاوہ جو دیگر اضلاع ہیں وہاں پر مارکیٹیں، دکانیں 8 بجے بند کر دی جائیں گی، یعنی چھوٹے شہروں میں 8 بجے مارکیٹیں اور تمام دکانیں بند کرنا ہوں گے۔ اس کے علاوہ شجیع میمن کے مطابق جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں یعنی کراچی، حیدرآباد، سکھر، لاڑکانہ، نواب شاہ میں تو خاص وہاں پر جو دکانیں ہیں ان کے اوقات کا رات 9 بجے تک رکھے گئے ہیں، جس سے مارکیٹیں اور شاپنگ مال رات 9 بجے تک بند کرنا ہوں گے۔ یہ احکامات ہفتہ اتوار کو بھی نافذ العمل ہوں گے۔ سندھ حکومت کا یہ بھی کہنا ہے کہ تندور، دودھ کی دکانیں، ڈیری شاپ، بیکری، میڈیکل اسٹور جو لیبارٹریز ہیں ان کو یہ پابندی نہیں لگے گی، اور پیٹرول پمپ کو بھی ان پابندیوں سے استثناء قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس کے مطابق ہوٹل، ریسٹورینٹ، فوڈ ڈیلیوری کے آؤٹ لیٹس انہیں شام 7 بجے سے رات 11:30 بجے تک ڈنر ٹائمنگ میں کھلے رکھنے کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ ہوم ڈیلیوری اور ٹیک اوے کی جو سروس ہے وہ رات بھر جاری رہ سکتی ہے، اس پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ شادی ہال، بینکویٹ کو رات 8 بجے سے 12 بجے تک تقریب منعقد کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ تمام جو احکامات ہیں وہ پولیس کو بھی بھیجے گئے ہیں، پولیس کو اس پر سختی سے عمل کرانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ سنجے سادوانی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ۔